अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जिस तरह से पीटीआई को मजीद नुक्कड़ में लगाने की कोशिश की जा रही है और इल्जामात लगाए जा रहे हैं ताकि अदारों और पीटीआई के दरमियान मजीद फासला बढ़ सके। और नून लीग की सहूलतकारी जारी है और अभी भी सहूलतकारी जारी ही रहेगी, क्योंकि ये लोग जानते हैं कि अगर पीटीआई और अदालत के दरमियान इख्तलाफात कम हो गए तो इनकी मुल्क में कोई औकात नहीं रहेगी। नाज़रीन, इस पर हामिद मीर ने बेहतरीन तबसरा किया है। नाज़रीन, आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। कुछ दिन पहले तक तहरीक इंसाफ के कायदीन की तरफ से ये इशारा दिया जा रहा था कि वो ईद का इंतजार नहीं करेंगे, बल्कि रमजान के दौरान ही वो हुकूमत के खिलाफ कोई एहतजाज का सिलसिला शुरू करेंगे और अडयाला जेल के सामने धरना भी देंगे। लेकिन अब ये इशारे मिल रहे हैं कि हुकूमत ने भी फैसला किया है कि ईद का इंतजार ना किया जाए, बल्कि ईद से पहले कुछ लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और कुछ इशारे ये हैं कि जो बड़ा एक ग्रैंड ऑपरेशन है वो ईद के बाद शुरू होगा। तो ये अगर रमजान के दौरान में और फिर ईद के बाद अगर ये गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू रहा तो सवाल बड़ा अहम है कि सियासी इस्तेकाम कैसे आएगा, क्योंकि IMF का वफ्द पाकिस्तान में है और इस वफ्द की जो पाकिस्तान में मौजूदगी है वो किसी को शक नहीं है कि इसके बाद महंगाई का एक तूफान आएगा। तो इस महंगाई के तूफान का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान में इत्तेहाद और यकजहती की जरूरत है। तो ये कैसे मुमकिन होगा? सियासी अदम इस्तेकाम के बगैर हम अपने मुआशी मसाइल पर काबू कैसे पाएंगे? तो आज एक सेनेटर साबिक सेनेटर साहब हैं, वो दोबारा सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं आजाद उम्मीदवार की हैसियत से। तो उन्होंने कुछ गुफ्तगू किया है मीडिया से और उसमें कुछ इशारा दिया है ऑन बिहाफ ऑफ दी गवर्नमेंट। उन्होंने इशारा दिया, देखिए वो क्या कह रहे हैं। अभी तक तो मैं आजाद हैसियत में ही हूँ। आजाद का सीजन चल रहा है और ये सीजन कब तक चलेगा? फिर पार्टी का सीजन जब आएगा तो फिर पार्टी देख लेंगे। अली अमीन गंडापुर, क्या वो अपनी जो है वो मुद्दत केपीके में पूरी कर पाएंगे? नहीं, ना वो अपनी मुद्दत पूरी कर पाएंगे। परेशानियों का टाइम रमजान के बाद उनके लिए शुरू हो जाएगा। जो भी 9 मई के अंदर नॉमिनेटेड है, कोई भी आईनी तरमीम या आर्मी एक्ट में कोई चीज की जरूरत पड़ेगी तो वो होनी चाहिए भी और हो भी जाएगी और होगी भी। जुनैद अकबर खान साहब, फैसल वाडा साहब ने जो बात की है उसको हम इसलिए नजरअंदाज नहीं कर सकते कि वो पहले इलेक्शन से पहले वो कहते थे कि जो तहरीक इंसाफ है वो उसका निशान जो है बल्ला वो बैलेट पेपर पे नहीं होगा। तो उस वक्त हम सब कहते थे पता नहीं ये किस तरह, उनको किसने बताया, और मैं तो यकीन भी नहीं करता था। लेकिन फिर वो बल्ले का निशान गायब हो गया। तो अब वो कह रहे हैं कि रमजान के बाद अली मीन गंडापुर साहब जो है उनके लिए मुश्किलात का दौर शुरू हो जाएगा। तो वो जो हम सुन रहे थे कि आपने रमजान के दौरान एहतजाज कर रहे हैं, तो अब आपका एहतजाज पता नहीं हो रहा है या नहीं हो रहा, लेकिन कोई आप तैयार हैं? रमजान के बाद गिरफ्तारियों का सीजन शुरू हो रहा है। सर जी, हम पहले भी भुगत चुके हैं और यहाँ असम्बली में इतना आसान नहीं था हमारे लिए जितने हमने काटी है, तो हमारे लिए कोई मसला नहीं, हम फिर भी तैयार है। और मैं फैसल वाडा साहब की बयान को, उसकी जो उसने जो स्टेटमेंट दी उसको ज्यादा अहमियत देता हूँ। आप तो उसको आजाद कह रहे हैं, लेकिन जो जिनका वो स्पोक्स पर्सन है उसकी बात की ज्यादा अहमियत है बनस्पत डॉक्टर साहब की, क्योंकि जब वो कह रहे तो सी कह रहे होंगे। जिन लोगों की वो तर्जुमानी करते हैं और जिनकी बिहाफ पे वो मीडिया पे बात करते हैं तो उसने उसको बताया होगा। तो हम तैयार हैं और इंशाल्लाह पहले भी भुगत चुके थे और दोबारा भी भुगत। तो आप गिरफ्तारी के लिए तैयार? बिल्कुल जी, हम तैयार। अच्छा, आपने तो बात ही खत्म कर दी। अताउल्लाह तारड़ साहब जो नए वजीर इत्तलात हैं वो क्या कह रहे हैं, जरा सुने। बहुत ही अफसोसनाक वाकया ये पेश आया कि जो तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया की एक टीम है, उन्होंने शहदा की कुर्बानियों के हवाले से तौहीन आमेज और तज़यीक आमेज कैंपेन सोशल मीडिया पे चलाई। ये लसबेला वाला आप देख सकते हैं, जब हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था और लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज साहब उसमें शहीद हुए थे, तब भी यही लोग थे जिन्होंने ये कैंपेन चलाई। और हमारे कुछ जो पाकिस्तान मुखालिफ लॉबी है बॉर्डर के पार, वहां से भी लोगों ने इसमें हिस्सा डाला। तो आप ये काम ना करें कि जो पाकिस्तान मुखालिफ एजेंडा है आप उसमें हिस्सा डाल रहे हैं। अच्छा, जो लसबेला में जो हेलीकॉप्टर का क्रैश था उसको तो काफी अरसा हो गया, तो अगर उस वक्त उसमें कुछ लोग इन्वॉल्व थे तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए थी। अब उसी का हवाला दोबारा दिया जा रहा है। असल में जी पीटीआई का इसके पास कोई और चीज है नहीं जो पीटीआई को, क्योंकि 8 फरवरी को इनका जो है वो नजरिया जो 9 मई का ड्रामा ये रचा रहे थे उसको लोगों ने दफन किया, उस पर लोगों ने एतमाद नहीं किया, तो इसके पास कोई और चीज है नहीं। अच्छा, अब एक और भी इशू है जी, ये बड़ा अहम इशू है और वो ये है कि सेनेट का इलेक्शन हो रहा है। तो सेनेट के इलेक्शन में कुछ ऐसी शख्सियात भी हिस्सा ले रही हैं जो निगरान हुकूमत अभी चंद दिन पहले खत्म हुई है उसमें उनके पास अहम ओहदे थे। मसलन निगरान वजीर आजम थे अनवारुल्लाह काकड़ साहब,
وہ بھی سینٹ کے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، اور پنجاب کے نگران چیف منسٹر تھے محسن نقوی صاحب، وہ بھی سینٹ کے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. تو اس پہ تحریک انصاف کے ایک رہنما جو ہیں، جو کہ قانون دان بھی ہیں، علی محمد خان صاحب، وہ کہتے ہیں جی کہ آرٹیکل 224 جو ہے آئین پاکستان کا، اس کی کلوز 1B کلیئرلی اسٹیٹس دیٹ اے منسٹر، CM اور PM آف این انٹرم set up can't contest elections which they are supervising. If they can't even contest elections, how can they even think of joining the cabinet of the incumbent government? Strange things happening in Pakistan. اور آگے پھر انہوں نے جو آئین کا وہ جو متعلقہ آرٹیکل ہے اس کا اسکرین شاٹ بھی لگایا. یہ پہلے تو ایک جو نگران وزیر داخلہ تھے سرفراز بگٹی صاحب، وہ انہوں نے جیسی الیکشن کی تاریخ آئی تو انہوں نے اپنی سیٹ سے استعفیٰ دیا اور انہوں نے پیپلز پارٹی جوائن کی، الیکشن لڑا، اب وہ بن گئے ہیں چیف منسٹر بلوچستان کے، اور اب سینٹ کے الیکشن میں آ گئے ہیں انوار اللہ کاکڑ صاحب اور محسن نقوی صاحب. تو کیا یہ جو نگران حکومت تھی، اس کے وزیر اعظم اور اس کے جو وزیر اعلیٰ تھے، وہ سینٹ کے الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں؟ آپ کی پارٹی کی طرف سے یہ اعتراض تو سامنے آ گیا ہے، تو کیا یہ باقاعدہ ریٹرننگ افسر کے سامنے بھی اعتراض کیا جائے گا؟ نہیں، انشاءاللہ بالکل ہم اعتراض کریں گے، لیکن وہ یہاں پر یہ بندہ اسپیسیفک ہوتا ہے کہ بندہ کون ہے. جو بندے ہے وہ اگر ہم اعتراض بھی کرے تو انشاءاللہ وہ الیکشن لڑیں گے، چاہے قانون جو بھی کہے، آئین جو بھی کہے. تو جو لوگ ہیں، کیونکہ جن لوگوں کی اس کو سپورٹ ہے، تو اس کے آگے آئین اور قانون اور ادارے کافی کمزور ہے. تو کوئی مسئلہ نہیں، ہم کر لیں گے، لیکن انشاءاللہ وہ الیکشن لڑ جائیں گے. اچھا، جنید صاحب جو ہے نا، یہ دریا کو کوزے میں بند کر دیتے ہیں، لمبی بات نہیں کرتے، ٹو دی پوائنٹ بات کرتے ہیں اور بڑی کنونسنگ بات کرتے ہیں. اچھا، اب اس میں ایک اور ایشو یہ آ رہا ہے جنید صاحب کہ اب آپ قومی اسمبلی کے ممبر بن گئے ہیں اور IMF کا وفد پاکستان میں آیا ہوا ہے، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا کوئی IMF کے ساتھ جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس کے نتیجے میں جو فیصلے ہوں گے؟ اور جیسا کہ سوئی ناردرن جو ہے وہ حکومت سے کہہ رہی ہے کہ ہم نے گیس کی قیمت میں 147% اضافہ کرنا ہے، اور 147% اگر نہ ہو، فرض کریں اگر 47% بھی اضافہ ہو جائے تو عوام پہ تو بڑا بوجھ پڑے گا. تو کوئی آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو مہنگائی کا طوفان ہوگا اس کی وجہ سے آپ پر پریشر آئے گا پبلک کا کہ اس کے خلاف بولو؟ نہیں، بالکل، اب ہم پہ اب بھی پریشر ہے. ہم تو انشاءاللہ روڈوں پہ ہوں گے، ہمارا تو ہے. ہم تو الیکشن کو بھی، بلکہ اس حکومت کو ہم مانتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ یہ 539 کے تحت آئی ہوئی حکومت ہے، تو ان کو بھی پتا ہے کہ ان کے ساتھ مینڈیٹ نہیں. جب ان کے پاس مینڈیٹ نہیں تو یہ کس طرح فیصلے لے کر. اچھا جنید اکبر خان صاحب، اب آپ یہ بتائیں کہ کچھ ایشوز پہ آپ کی پارٹی کے اندر کنفیوژن ہے، ایک سیاسی گروپ ہے، ایک غیر سیاسی گروپ ہے. تو یہ جو فیصلہ ہوا تھا کہ آپ سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو گئے، اب پشاور ہائی کورٹ نے کہہ دیا جی کہ سنی اتحاد کونسل تو پارلیمانی پارٹی کے طور پہ موجود ہی نہیں ہے. تو اب آپ اپنی پوزیشن واضح کریں کہ آپ تحریک انصاف کے MNA ہیں، آپ سنی اتحاد کونسل کے MNA ہیں، یا ابھی تک آزاد ہیں؟ کچھ لوگوں کی رائے تھی کہ یہ ہمیں اس کو جوائن کرنا چاہیے، کچھ کی، لیکن پھر جو خان نے ڈیسائیڈ کیا سب اس نے لبے کیا. میری اپنی رائے ہو سکتا ہے میں اس سے اختلاف کروں، لیکن پارٹی کا فیصلہ ہے، خان کا فیصلہ ہے، تو ہم نے لبے کیا. عید کے بعد جو 2-3 مہینے ہوں گے وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، اس میں بجٹ بھی آنا ہے اور بھی بڑے اہم فیصلے ہونے ہیں. تو اگلے 6 مہینے کا جو پاکستان ہے وہ کیسا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ نہیں، ہمیں تو مشکل سے مشکل نظر آ رہا ہے. تو یہ تو ان کی کیپیسٹی ہی نہیں ہے. آپ کو اپنے لیے مشکلات نظر آ رہی ہیں؟ ہم اب اپنے لیے تو خیر ہم بھگتیں گے، اس ملک کے لیے، قوم کے لیے ہمیں مشکلات نظر آ رہے ہیں، کیونکہ جو فیصلے جو یہ لوگ کرنے جا رہے ہیں ہمیں سے نئی اگریمنٹ جس کے لیے، تو ان کو آلریڈی جو بہت مشکل سے ہماری گزر رہی ہے. ہم بھی لوور مڈل کلاس کے لوگ ہیں، تو ہمیں بھی اندازہ ہے کہ کس مشکل سے ہم گزر رہے ہیں نا. تو یہ تو جس طرح یہ غیر یقینی حالات پیدا کر رہے ہیں، جس طرح ابھی ہماری سیٹیں ہم سے چھینی جا رہی ہے، تو یہ تو کوشش کر رہے ہیں کہ حالات خراب ہو اور حکومت کس طرح گر جائے. تو یہ خود بھی نہیں چاہتے کہ حکومت کو آگے لے کے جائے. نون لیگ کی سیاست کی ابتدا اور اختتام یہیں سے ہوتا ہے کہ یہ لوگ اپنے مخالف پارٹی پر الزامات لگاتے ہیں، ان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، سازشیں کرتے ہیں. اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے اور نہ یہ کچھ کر سکتے ہیں. یہ خود تو دھاندلی، کرپشن اور چوری میں گرے ہوئے لوگ ہیں، لہٰذا ان کے پاس کوئی پھکی نہیں ہے جو یہ بیچ سکیں. ان کے پاس صرف ایک ہی پھکی ہے کہ اپنے مخالفین پر الزامات لگا سکیں اور ان کے خلاف پروپیگنڈا کر سکیں، اور پروپیگنڈا کر کے سارا الزام اور سارا ملبہ PTI پر ڈال سکیں. اس کے علاوہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے. جیسا کہ نون لیگ نے 9 مئی کا ڈرامہ خود رچایا اور سارے کا سارا ملبہ PTI پر ڈال دیا،
اور اس سازش میں وہ کافی حد تک کامیاب بھی ہوئے. مگر ناظرین یہ کامیابی کب تک چلے گی؟ جس کامیابی کی بنیاد جھوٹ پر ہو وہ کب تک چل سکتی ہے؟ ایک وقت آئے گا کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا اور سچ سب کے سامنے عیاں ہو جائے گا اور پھر لوگوں کو ان کی اصلیت کا بھی پتہ چل جائے گا. جیسا کہ ناظرین یہ اب بھی پاکستان کے شہداء کی آڑ میں پی ٹی آئی کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں اور یہ الزام لگا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی پاک فوج کے شہداء کے خلاف سازشیں کرتی ہے. ناظرین یہ لوگ جان بوجھ کر سوشل میڈیا پر اپنے خریدے ہوئے پالتوؤں کو پی ٹی آئی کا نمائندہ یا کارکن بنا کر بٹھا دیتے ہیں. نون لیگ والے پی ٹی آئی کا لبادہ پہن کر پی ٹی آئی کے خلاف سازشیں کرتے ہیں اور آستین میں چھپے سانپ کی طرح سارا ملبہ پی ٹی آئی پر ڈال دیتے ہیں. ناظرین جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ 9 مئی کے واقعات میں نون لیگ نے اپنے ہی کارکن چھوڑے تھے جن میں سر فہرست عائشہ اکرام ہیں جو نون لیگی تھیں اور بعد میں ان کی کچھ ویڈیوز بھی وائرل ہوئیں جن میں انہوں نے پی ٹی آئی کا جھنڈا پکڑ کر لوگوں کو اشتعال دلایا اور یہ کہا میں بھی پی ٹی آئی کی ہوں، آؤ تباہی کریں اور اداروں کے خلاف سازشیں کریں. اور اس کے بعد یہ پتا چلا کہ یہ نون لیگی کارکن تھی اور صرف لوگوں کو اشتعال دلا کر پی ٹی آئی پر الزام لگانے کے لیے اور سارا ملبہ پی ٹی آئی پر ڈالنے کے لیے نون لیگ نے اپنے ہی کارکن چھوڑے تھے. اور اس سازش میں کردار ادا کرنے کے بعد نون لیگ والوں نے اس کو نوازا اور یہ نوازا کہ عائشہ اکرام کو ایم این اے بنا دیا. یعنی کہ نون لیگ کی سیاست کا معیار یہ ہے کہ اگر کوئی پی ٹی آئی کے خلاف سازش کرتا ہے اور سارا ملبہ پی ٹی آئی پر ڈال دیتا ہے اور اس سازش میں کامیابی ملتی ہے تو وہ اس سازش کے بدلے میں اس کو نوازتے بھی ہیں. لہذا ناظرین نون لیگ کی سیاست ابھی بھی جمہوری سیاست نہیں بلکہ گندی اور سازشی سیاست ہی رہی ہے. ناظرین اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کریں. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.